امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا مشہور قول ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک گناہ کرنے والا، بہت زبردست پوائنٹ ہے، بہت اچھی چیز ہے، بہت علمی فائدہ ہے، امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ گناہ کرنے والا، چاہے وہ بدکار ہو، چوری کرنے والا ہو، سود کھانے والا ہو، کسی نہ کسی دن توبہ کر لے گا۔ گناہ کرنے والا کسی نہ کسی دن توبہ کر لے گا، کیونکہ اسے معلوم ہے یہ گناہ ہے، اسے معلوم ہے یہ معصیت ہے، یہ اللہ کی نافرمانی، وہ توبہ کر لے گا۔ لیکن ایسا شخص جو بدعتی ہو، ایسا شخص جو بدعتی ہو، وہ اپنی بدعت سے توبہ نہیں کرنے والا۔ کیوں کیوں نہیں کرے گا اپنی بدعت؟ ہاں یہی بات ہے کہ وہ بدعت کو عبادت سمجھتا ہے، وہ کہتا ہے عبادت ہے۔ جب اس نے بدعت کو عبادت سمجھ لیا تو اب بھائی کون ہے جو عبادت کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے راستے کی طرف چلا جائے گا؟ اس کے ذہن میں پہلے ہی سے یہ گھسا ہوا ہے کہ یہ بدعت جو ہے، یہ لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم بدعتی ہیں، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدعت ہے، لیکن میرے نزدیک تو یہ عبادت ہے نا، جب عبادت ہے تو میں کیوں چھوڑوں؟ تو اس لیے امام سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شیطان نے، ابلیس نے ایک ایسا سوشا جو ہے بنی آدم میں چھوڑ دیا ہے کہ وہ گناہ سے تو توبہ کر لے گا لیکن بدعت سے توبہ نہیں کرے گا۔ اس لیے آپ لاکھ تقریریں کیجئے، لاکھ خطاب کیجئے، لاکھ سمجھائیے، بہت کم ایسے ہوتے ہیں بدعتی جو آپ کی بات کو جلدی قبول کریں۔